चैप्टर 168 मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16701। तर्जुमा खालिद बिन ज़ैद कहते हैं कि हज़रत उक़बा बिन आमिर मेरे यहाँ तशरीफ़ लाते थे और फरमाते थे कि हमारे साथ चलो, तीरंदाज़ी की मशक़ करते हैं। एक दिन मेरी तबीयत बोझल थी तो इन्होंने फरमाया कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि अल्लाह ताला एक तीर की वजह से 3 आदमियों को जन्नत में दाखिल फरमाएगा, एक तो उसे बनाने वाला जिसने अच्छी नीयत से उसे बनाया हो, दूसरा इसका मुआविन और तीसरा उसे चलाने वाला। लिहाजा तीर अंदाज़ी भी किया करो और घुड़सवारी भी, और मेरे नज़दीक घुड़सवारी से ज़्यादा तीर अंदाज़ी पसंदीदा है, और हर वो चीज़ जो इंसान को गफलत में डाल दे वो बातिल है सिवाय इंसान के तीर कमान के, घोड़े की देखभाल में और अपनी बीवी के साथ दिल लगी में मसरूफ़ होने के, कि ये चीज़ें बरहक़ हैं। और जो शख्स तीर अंदाज़ी का फ़न सीखने के बाद उसे भला दे तो उसने अपने सिखाने वाले की नाशुक्री की। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16702। तर्जुमा अब्दालरहमान बिन आज़रा कहते हैं कि एक मरतबा हज़रत उक़बा बिन आमिर मस्जिद अक्सी में नमाज़ पढ़ने के लिए रवाना हुए तो कुछ लोग उनके पीछे हुए। हज़रत उक़बा ने उनसे साथ चलने की वजह पूछी तो इन्होंने बताया कि आपने चूँकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमनशीनी का शर्फ पाया है, इसलिए हम आपके साथ चलना चाहते हैं और आपको सलाम करने के लिए आए हैं। हज़रत उक़बा ने फरमाया कि यहीं पर उतरो और नमाज़ पढ़ लो। चुनाचा सब ने उतर कर नमाज़ पढ़ ली। सलाम फेरने के बाद इन्होंने फरमाया कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, जो बंदा भी अल्लाह ताला से इस हाल में मुलाकात करे कि इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराता हो और अपने हाथों को किसी के खून से रंगीन किए हुए ना हो, उसे इजाज़त होगी कि जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे इसमें दाखिल हो जाए। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16703। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि मैंने जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाते हुए सुना है कि नज़र का कफ़ारा भी वही है जो कसम का कफ़ारा है। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16704। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि एक मरतबा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे चला। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार थे। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक कदमों पर हाथ रखकर अर्ज़ किया कि मुझे सूरत यूसुफ़ पढ़ा दीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नज़दीक तुम सूरत फ़ल्क़ से ज़्यादा बलीग़ कोई सूरत ना पढ़ोगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16705। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कहीं से सफ़ेद रंग का एक खच्चर हदिया में आया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर सवार हुए और हज़रत उक़बा बिन आमिर उसे हानकने लगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, पढ़ो। इन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया पढ़ूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरत अलग पढ़ो। चुनाचा इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उसे पढ़ दिया। ताहम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझ गए कि मैं इससे बहुत ज़्यादा खुश नहीं हुआ। चुनाचा फरमाया, शायद ये तुम्हें कम मालूम हो रही हो, तुम सूरत फ़ल्क़ से ज़्यादा बलीग़ कोई सूरत नमाज में ना पढ़ोगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16706। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कहीं से एक रेशमी जोड़ा हदिया में आया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको पहनकर हमें मग़रिब की नमाज़ पढ़ाई। नमाज से फ़ारिग़ होकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बेचैनी से उतारा और फरमाया, मुत्तक़ीन के लिए ये लिबास शायान शान नहीं है। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16707। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले और अहल उहद की कब्रों पर पहुंचकर नमाज जनाजा पढ़ी। फिर वापस आकर मिंबर पर रौनक अफरोज़ हुए और फरमाया, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा और मैं तुम्हारे लिए गवाही दूँगा। वालला मैं उस वक्त भी अपने हौज़ को देख रहा हूँ। याद रखो, मुझे ज़मीन के ख़ज़ानों की चाबियाँ दी गई हैं, बख़ुदा।
مجھے تمہارے متعلق یہ اندیشہ نہیں ہے کہ میرے پیچھے تم شرک کرنے لگو گے، بلکہ مجھے یہ اندیشہ ہے کہ تم دنیا میں منہمک ہو کر ایک دوسرے سے مسابقت کرنے لگو گے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16708۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ہم نے بارگاہ نبوت میں عرض کیا کہ بعض اوقات آپ ہمیں کہیں بھیجتے ہیں، ہم ایسے قوم کے پاس پہنچتے ہیں جو ہماری مہمان نوازی نہیں کرتی، تو اس سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم کسی قوم میں مہمان بن کر جاؤ اور وہ لوگ اس چیز کا حکم دے دیں جو ایک مہمان کے لیے مناسب حال ہوتی ہے تو اسے قبول کر لو، اور اگر وہ ایسا نہ کریں تو تم خود ان سے مہمان کا مناسب حق وصول کر سکتے ہو۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16709۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کے درمیان قربانی کے جانور تقسیم کیے تو میرے حصے میں 6 ماہ کا ایک بچہ آیا۔ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے متعلق قربانی کا حکم پوچھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اسی کی قربانی کر لو۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16710۔ ترجمہ: حضرت عقبہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورتوں کے پاس جانے سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ ایک انصاری نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دیور کا کیا حکم ہے؟ فرمایا، دیور تو موت ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16711۔ ترجمہ: عبداللہ بن مالک سے مروی ہے کہ حضرت عقبہ بن عامر کی ہمشیرہ نے پیدا چل کر دوپٹہ اوڑھے بغیر حج کرنے کی منت مانی تھی۔ حضرت عقبہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے متعلق پوچھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہاری بہن کی سختی کا کیا کرے گا؟ اسے حکم دو کہ وہ دوپٹہ اوڑھ کر سوار ہو کر جائے اور 3 روزے رکھ لے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16712۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کسی لڑکی کے 2 ولی ہوں اور دونوں مختلف جگہوں پر اس کا نکاح کر دیں تو ان میں سے جس نے پہلے نکاح کیا ہوگا وہ صحیح ہوگا، اور جب کوئی شخص 2 آدمیوں سے چیز خریدے تو ان میں سے پہلے بیچنے والے کی وہ چیز ملکیت تصور ہوگی۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16713۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں کسی راستے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کے آگے آگے چل رہا تھا۔ اچانک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ یا میں ہی تمہیں ایسی 2 صورتیں نہ سکھا دوں جن کی مثل نہ ہو؟ میں نے عرض کیا، کیوں نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سورت فلق اور سورت ناس پڑھائیں، پھر نماز کھڑی ہوئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ گئے اور نماز فجر میں یہی دونوں صورتیں پڑھیں، پھر میرے پاس سے گزرتے ہوئے فرمایا، اے عقبہ، تم کیا سمجھے؟ یہ دونوں صورتیں سوتے وقت بھی پڑھا کرو اور بیدار ہو کر بھی پڑھا کرو۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16714۔ ترجمہ: حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بکریوں کے بارے میں نماز پڑھ لیا کرو لیکن اونٹوں کے بارے میں نماز نہ پڑھا کرو۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے حضرت عقبہ سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16715۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کہیں سے ایک ریشمی جوڑا ہدیہ میں آیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پہن کر ہمیں مغرب کی نماز پڑھائی۔ نماز سے فارغ ہو کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بے چینی سے اتارا اور فرمایا، متقین کے لیے یہ لباس شایان شان نہیں ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی، رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16716۔ ترجمہ:
हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, टैक्स वसूल करने में जुल्म करने वाला जन्नत में दाखिल ना होगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16717। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझ पर दो ऐसी सूरतें नाज़िल हुई हैं कि उन जैसी कोई सूरत नहीं है। मुराद मऊज़तीन है। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16718। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा कि मेरी वालिदा का इंतकाल हो गया है और मैं इनकी तरफ से कुछ सदका करना चाहता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा कि क्या इन्होंने तुम्हें इसका हुक्म दिया था? इसने जवाब दिया, नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो फिर ना करो। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16719। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी मुसलमान गुलाम को आज़ाद करता है वो इसके लिए जहन्नम से आज़ादी का ज़रिया बन जाएगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16720। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ग़ुलाम की ज़िम्मेदारी 4 दिन तक रहती है। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16721। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि मैंने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि हर मैयत के नामा अमल पर मेहर लगा दी जाती है, सिवाय उस शख्स के जो अल्लाह के रास्ता में इस्लामी सरहदों की हिफाजत करता है कि इसके नामा अमाल में दोबारा ज़िंदा होने तक सवाब लिखा जाता रहेगा। गुज़श्ता हदीस क़तीबा से भी मरूए है और इसमें यह इजाफ़ा भी है कि इसे क़ब्र के इम्तिहान से महफूज रखा जाएगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16722। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेहतरीन अहल खाना अब्बू अब्दुल्लाह, अब्दुल्लाह और अब्दुल्लाह इब्न मसूद हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16723। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि एक मरतबा हम लोग मस्जिद में बैठे कुरान करीम की तिलावत कर रहे थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ ले आए और हमें सलाम किया। हमने जवाब दिया। फिर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किताब अल्लाह का इल्म हासिल किया करो, उसे मजबूती से थामो और तरन्नुम के साथ उसे पढ़ा करो। इस ज़ात की कसम जिसके दस्त कुदरत में मोहम्मद की जान है, यह कुरान बारे में बंधे हुए ऊँटों से भी ज़्यादा तेज़ी के साथ निकल जाता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16724। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तमाम शराइत में पूरा किए जाने की सबसे ज़्यादा हक़दार वो शर्त है जिसके ज़रिए तुम अपने लिए औरतों की शर्मगा को हलाल करते हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16725। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स वज़ू करे और खूब अच्छी तरह करे, फिर आसमान की तरफ देखकर यूँ कहे, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो उसके लिए जन्नत के 8 दरवाज़े खोल दिए जाएंगे कि जिस दरवाज़े से चाहे दाखिल हो जाए। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16726। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि एक मरतबा मैंने बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किया पूरे कुरान में सूरत हज ही की ये फ़जीलत है कि इसमें 2 सजदे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हूँ।
اور جو شخص یہ دونوں سجدے نہیں کرتا گویا اس نے یہ سورت پڑھی ہی نہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16727۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر قرآن کریم کو کسی چمڑے میں لپیٹ کر بھی آگ میں ڈال دیا جائے تو آگ اسے جلائے گی نہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16728۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ارشاد فرمایا، معوذتین پڑھا کرو کیونکہ ان جیسی کوئی صورت نہیں ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16729۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کے اکثر منافقین قرار ہوں گے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16730۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلند آواز سے قرآن پڑھنے والا علانیہ صدقہ کرنے والے کی طرح ہے اور آہستہ آواز سے قرآن پڑھنے والا خفیہ طور پر صدقہ کرنے والے کی طرح ہے۔ امام احمد فرماتے ہیں کہ حمد بن خالد حافظ الحدیث تھے، وہ ہمیں حدیث بھی پڑھاتے تھے اور درزی کا کام بھی کرتے تھے، منع اور یحیی بن معین نے ان سے حدیثیں لکھی ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16731۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ انہوں نے ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ مرتے وقت جس شخص کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہو تو اس کے لیے جنت کی خوشبو حلال ہے اور نہ ہی وہ اسے دیکھ سکے گا۔ ایک قریشی آدمی جس کا نام ابو ریحانہ تھا نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں خوبصورتی کو پسند کرتا ہوں اور میں اس بات کو پسند کرتا ہوں کہ میری سواری کا گھوڑا جوتے کا تسمہ عمدہ ہو، کیا یہ بھی تکبر ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تکبر نہیں ہے، اللہ تعالیٰ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے۔ تکبر یہ ہے کہ انسان حق بات کو قبول نہ کرے اور اپنی نظروں میں لوگوں کو حقیر سمجھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16732۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھ پر ایسی دو صورتیں نازل ہوئی ہیں کہ ان جیسی کوئی صورت نہیں ہے، مراد معوذتین ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16733۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ اس نوجوان سے خوش ہوتا ہے جس میں جوانی کی نادانی نہیں ہوتی۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16734۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے پیش ہونے والے دو فریق پڑوسی ہوں گے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16735۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیٹنگ کو برا نہ سمجھا کرو کہ وہ انتہائی گرم قدر غمخوار ہوتی ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16736۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس دن منہ پر مہر لگا دی جائے گی تو سب سے پہلے انسان کے جسم کی جو ہڈی بولے گی وہ اس کی بائیں ران ہوگی۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16737۔
ترجمہ عبداللہ بن مالک سے مروی ہے کہ حضرت عقبہ بن عامر کی ہمشیرہ نے پیدا چل کر دوپٹہ اوڑھے بغیر حج کرنے کی منت مانی تھی۔ حضرت عقبہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے متعلق پوچھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ تمہاری ہن کی سختی کا کیا کرے گا، اسے حکم دو کہ وہ دوپٹہ اوڑھ کر سوار ہو کر جائے اور 3 روزے رکھ لے۔ مسند احمد کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16738۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تمام شرائط میں پورا کیے جانے کی سب سے زیادہ حقدار وہ شرط ہے جس کے ذریعے تم اپنے لیے عورتوں کی شرمگاہ کو حلال کرتے ہو۔ مسند احمد کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16739۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ 3 اوقات ہیں جن میں نماز پڑھنے یا مردوں کو قبر میں دفن کرنے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں منع فرمایا کرتے تھے۔ 1 سورج طلوع ہوتے وقت یہاں تک کہ وہ بلند ہو جائے، 2 زوال کے وقت یہاں تک کہ سورج ڈھل جائے، 3 غروب آفتاب کے وقت یہاں تک کہ وہ غروب ہو جائے۔ مسند احمد کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16740۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھ پر ایسی 2 صورتیں نازل ہوئی ہیں کہ ان جیسی کوئی صورت نہیں ہے، مراد موزتین ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16741۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یوم عرفہ 10 ذی الحجہ قربانی کا دن اور ایام تشریق ہم مسلمانوں کی عید کے دن ہیں اور کھانے پینے کے دن ہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16742۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 6 ماہ کے بچے کے متعلق قربانی کا حکم پوچھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اس کی قربانی کر لو، کوئی حرج نہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16743۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بندہ بھی اللہ تعالیٰ سے اس حال میں ملاقات کرے کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتا ہو اور اپنے ہاتھوں کو کسی کے خون سے رنگین کیے ہوئے نہ ہو، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ مسند احمد کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16744۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ 3 اوقات ہیں جن میں نماز پڑھنے یا مردوں کو قبر میں دفن کرنے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں منع فرمایا کرتے تھے۔ 1 سورج طلوع ہوتے وقت یہاں تک کہ وہ بلند ہو جائے، 2 زوال کے وقت یہاں تک کہ سورج ڈھل جائے، 3 غروب آفتاب کے وقت یہاں تک کہ وہ غروب ہو جائے۔ مسند احمد کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16745۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یوم عرفہ 10 ذی الحجہ قربانی کا دن اور ایام تشریق ہم مسلمانوں کی عید کے دن ہیں اور کھانے پینے کے دن ہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16746۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا غلام کی ذمہ داری 3 تک رہتی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16747۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا غلام کی ذمہ داری 3 تک رہتی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16748۔ ترجمہ
ابو الخیر سے مروی ہے کہ حضرت عقبہ بن عامر کی ہمشیرہ نے پیدل چل کر حج کرنے کی منت مانی تھی۔ حضرت عقبہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے متعلق پوچھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے حکم دو کہ وہ سوار ہو کر جائے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16749۔ ترجمہ: حضرت ابو عبدالرحمن جہنی سے مروی ہے کہ ایک دن ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ دو سوار آتے ہوئے دکھائی دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھ کر فرمایا کہ ان کا تعلق قبیلہ کندہ کے بطن مزہج سے ہے۔ جب وہ قریب پہنچے تو واقعہ دو مزہجی تھے، ان میں سے ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کے لیے آگے بڑھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دست مبارک ہاتھوں میں تھام کر کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بتائیے کہ جس شخص نے آپ کی زیارت کی، آپ پر ایمان لایا، آپ کی تصدیق کی اور آپ کی پیروی کی تو اسے کیا ملے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے لیے خوشخبری ہے۔ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر ہاتھ پھیرا اور واپس چلا گیا۔ پھر دوسرے نے آگے بڑھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دست مبارک بیعت کے لیے تھاما تو کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بتائیے کہ اگر کوئی شخص آپ پر ایمان لائے، آپ کی تصدیق اور پیروی کرے لیکن آپ کی زیارت نہ کر سکے تو اسے کیا ملے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ فرمایا، اس کے لیے خوشخبری ہے۔ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر ہاتھ پھیرا اور واپس چلا گیا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16750۔ ترجمہ: حضرت ابن عابس سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، اے ابن عابس، کیا میں تمہیں توز کے سب سے افضل کلمات کے بارے میں نہ بتاؤں جن سے توز کرنے والے توز کرتے ہیں؟ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیوں نہیں؟ فرمایا، 2 سورتیں ہیں، سورت فلق اور سورت ناس۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16751۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ابن آدم، دن کے پہلے حصے میں تو 4 رکعت پڑھ کر میری کفایت کر، میں ان کی برکت سے دن کے آخرت تک تیری کفایت کروں گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16752۔ ترجمہ: عطا کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت ابو ایوب انصاری سفر کر کے حضرت عقبہ کے پاس آئے، لیکن وہ حضرت سلمہ کے پاس پہنچ گئے۔ حضرت ابو ایوب نے ان سے فرمایا کہ مجھے حضرت عقبہ کا پتہ بتا دو۔ چنانچہ وہ حضرت عقبہ کے پاس پہنچے اور کہنے لگے کہ ہمیں وہ حدیث سنائے جو آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خود سنی ہے، اور اب کوئی شخص اس کی سماعت کرنے والا باقی نہیں رہا۔ انہوں نے فرمایا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص دنیا میں اپنے بھائی کے کسی عیب کو چھپا لے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے عیب پر پردہ ڈال دے گا۔ یہ حدیث سن کر وہ اپنی سواری کے پاس آئے، اس پر سوار ہوئے اور واپس چلے گئے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16753۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں کسی راستے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کے آگے آگے چل رہا تھا۔ اچانک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ یا میں تمہیں ایسی 2 سورتیں نہ سکھا دوں جن کی مثل نہ ہو؟ میں نے عرض کیا، کیوں نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سورت فلق اور سورت ناس پڑھائیں۔ پھر نماز کھڑی ہوئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ گئے اور نماز فجر میں یہی دونوں سورتیں پڑھیں۔ پھر میرے پاس سے گزرتے ہوئے فرمایا، اے عقبہ، تم کیا سمجھے؟ یہ دونوں سورتیں سوتے وقت بھی پڑھا کرو اور بیدار ہو کر بھی پڑھا کرو۔ مسند احمد، کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات، حدیث نمبر 16754۔ ترجمہ: حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ ہم لوگ اپنے کام خود کرتے تھے اور آپس میں اونٹوں کو چرانے کی باری مقرر کر لیتے تھے۔ ایک دن جب میری باری آئی اور میں انہیں دوپہر کے وقت لے کر چلا تو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کر بیان کرتے ہوئے دیکھا۔
मैंने इस मौका पर जो कुछ पाया वो ये था कि तुम में से जो शख्स वज़ू करे और खूब अच्छी तरह करे, फिर खड़ा होकर दो रकतें पढ़े जिनमें वो अपने दिल और चेहरे के साथ मुतवज्जह रहे, तो उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई और इसके सारे गुनाह मुआफ़ हो गए। मैंने कहा कि ये कितनी उम्दा बात है। इस पर मुझसे आगे वाले आदमी ने कहा कि उक़बा, इससे पहले वाली बात इससे भी उम्दा थी। मैंने देखा तो वो हज़रत उमर फ़ारूक थे। मैंने पूछा, ए अब्बू हिफ्सा, वो क्या बात है? इन्होंने जवाब दिया कि तुम्हारे आने से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया था कि तुम में से जो शख्स वज़ू करे और खूब अच्छी तरह करे, फिर यूं कहे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदा ला शरीक ला व अन्ना मुहम्मदा अब्दुहु व रसूलुहु, तो उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे कि जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो जाए। मसनद अहमद, किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16755। तर्जुमा, हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि एक मर्तबा हम लोग मस्जिद में बैठे कुरान करीम की तिलावत कर रहे थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ ले आए और हमें सलाम किया। हमने जवाब दिया। फिर जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किताब अल्लाह का इल्म हासिल किया करो, उसे मजबूती से थामो और तरन्नुम के साथ उसे पढ़ा करो। इस ज़ात की कसम जिसके दस्त कुदरत में मोहम्मद की जान है, यह कुरान बारे में भूंदे हुए ऊँटों से भी ज़्यादा तेज़ी के साथ निकल जाता है। मसनद अहमद, किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16756। तर्जुमा, दफ़िन जो हज़रत उक़बा का कातिब था से मरूए है कि एक मर्तबा में हज़रत उक़बा से अर्ज़ किया कि हमारे पड़ोसी शराब पीते हैं, मैं पुलिस को बुलाना जा रहा हूँ ताकि वो आकर इन्हें पकड़ ले। हज़रत उक़बा ने फरमाया, ऐसा ना करो, बल्कि इन्हें समझाओ और डराओ। कातिब ने ऐसा ही किया लेकिन वो बाज ना आए। चुनाचा दफ़िन दोबारा हज़रत उक़बा के पास आया और कहने लगा कि मैंने इन्हें मना किया लेकिन वो बाज ना आए और अब तो मैं पुलिस को बल्ला कर रहूँगा। हज़रत उक़बा ने फरमाया, अफ़सोस, ऐसा मत करो, क्योंकि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स किसी मुसलमान के ऐब पर पर्दा डालता है, गोया वो किसी जिंदा दरगोर की हुई बच्ची को बचा लेता है। मसनद अहमद, किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16757। तर्जुमा, हज़रत उक़बा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरतों के पास जाने से अपने आप को बचाओ। एक अंसारी ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देवर का क्या हुक्म है? फरमाया, देवर तो मौत है। मसनद अहमद, किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16758। तर्जुमा, हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले और अहल उहुद की कब्रों पर पहुंचकर नमाज जनाजा पढ़ी, फिर वापस आकर मिंबर पर रौनक अफरोज़ हुए और फरमाया, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा और मैं तुम्हारे लिए गवाही दूँगा। वालला, मैं उस वक्त भी अपने हौज़ को देख रहा हूँ। याद रखो, मुझे ज़मीन के ख़ज़ानों की चाबियाँ दी गई हैं। बख़ुदा, मुझे तुम्हारे मुताल्लिक़ ये अंदेशा नहीं है कि मेरे पीछे तुम शिर्क करने लगोगे, बल्कि मुझे ये अंदेशा है कि तुम दुनिया में मुनहमक होकर एक दूसरे से मुसाबक़त करने लगोगे। मसनद अहमद, किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16759। तर्जुमा, हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खैर की दो कस्में हैं जिनमें से एक अल्लाह ताला को पसंद और दूसरी नापसंद है, और फ़ख्र की भी दो कस्में हैं जिनमें से एक अल्लाह ताला को पसंद और दूसरी नापसंद है। शक के मौका पर खैरत अल्लाह को पसंद है, खैर अल्लाह के मामले खैरत अल्लाह को नापसंद है। सदका करने वाले आदमी का फ़ख्र अल्लाह को पसंद है और तकब्बुर का फ़ख्र अल्लाह को नापसंद है। मसनद अहमद, किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16760। तर्जुमा, और फरमाया, तीन कस्म के लोग मुस्तजाब दावत होते हैं, मुसाफिर, वालिद और मज़लूम। मसनद अहमद, किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16761। तर्जुमा, और फरमाया, अल्लाह ताला एक तीर की वजह से तीन आदमियों को जन्नत में दाखिल फरमाएगा, एक तो उसे बनाने वाला, दूसरा इसका मुआविन और तीसरा उसे चलाने वाला। मसनद अहमद, किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी, रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16762।
ترجمہ ابو علی حمدانی را کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں سفر پر روانہ ہوا، ہمارے ساتھ حضرت عقبہ بن عامر بھی تھے۔ ہم نے ان سے عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں آپ پر ہوں، آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، لہٰذا آپ ہماری امامت کیجیے۔ انہوں نے انکار کر دی اور فرمایا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، جو شخص لوگوں کی امامت کرے، بروقت اور مکمل نماز پڑھائے تو اسے بھی ثواب ملے گا اور مقتدیم کو بھی، اور جو شخص اس میں کوتاہی کرے گا تو اس کا وبال اسی پر ہوگا، مقتدیم پر نہیں ہوگا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16763۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور اہل احد کی قبروں پر پہنچ کر نماز جنازہ پڑھی، پھر واپس آ کر منبر پر رونق افروز ہوئے اور فرمایا میں تمہارا انتظار کروں گا اور میں تمہارے لیے گواہی دوں گا، واللہ میں اس وقت بھی اپنے حوض کو دیکھ رہا ہوں، یاد رکھو مجھے زمین کے خزانوں کی چابیاں دی گئی ہیں، بخدا مجھے تمہارے متعلق یہ اندیشہ نہیں ہے کہ میرے پیچھے تم شرک کرنے لگو گے، بلکہ مجھے یہ اندیشہ ہے کہ تم دنیا میں منہمک ہو کر ایک دوسرے سے مسابقت کرنے لگو گے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16764۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے، جس شخص کی 3 بچی ہوں اور وہ ثابت قدمی کے ساتھ انہیں محنت کر کے کھلائے پلائے اور پہنائے تو وہ اس کے لیے جہنم کی آگ سے رکاوٹ بن جائیں گی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16765۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص تمیمہ تعویذ لٹکائے، اللہ اس کے ارادے کو تام مکمل نہ فرمائے، اور جو وداع سمندر پار سے لائی جانے والی سفید چیز جو نظر بد کے اندیشے سے بچوں کے گلے میں لٹکائی جاتی ہے لٹکائے، اللہ اسے سکون عطا نہ فرمائے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16766۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر بن خطاب ہوتے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16767۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ اہل یمن رقیق القلب، نرم دل اور خوب اطاعت گزار ہوتے ہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16768۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے آپ کو پرامن ہونے کے بعد خطرے میں مبتلا نہ کیا کرو۔ لوگوں نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیسے؟ فرمایا قرض لے کر۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16769۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ہم لوگ صفا پر بیٹھے ہوئے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے اور فرمایا کہ تم میں سے کون شخص اس بات کو پسند کرتا ہے کہ وہ مقام بطٹھن یا عقیق جائے اور روزانہ 2 بڑے کوہانوں اور روشن پیشانیوں والی اونٹنی بغیر کسی گناہ اور قط رحمی کے اپنے ساتھ لے آئے۔ ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے ہر شخص اسے پسند کرتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو شخص مسجد میں آ کر کتاب اللہ کی 2 آیتیں سیکھ لے، وہ اس کے لیے مذکورہ 2 اونٹنیوں سے بہتر ہے۔ 3 آیتوں کا سیکھنا 3 اونٹنیوں سے اور 4 آیت کا سیکھنا 4 اونٹنیوں سے بہتر ہے۔ اسی طرح درجہ بدرجہ آیت اور اونٹنیوں کی تعداد بڑھاتے جاؤ۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16770۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر قرآن کریم کو کسی چمڑے میں لپیٹ کر بھی آگ میں ڈال دیا جائے تو آگ اسے جلائے گی نہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔
حدیث نمبر 16771۔ ترجمہ۔ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کے اکثر منافقین قرار ہوں گے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16772۔ ترجمہ۔ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کے اکثر منافقین قرار ہوں گے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16773۔ ترجمہ۔ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا پورے قرآن میں سورت حج ہی کی یہ فضیلت ہے کہ اس میں 2 سجدے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوں، اور جو شخص یہ دونوں سجدے نہیں کرتا گویا اس نے یہ سورت پڑھی ہی نہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16774۔ ترجمہ۔ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے اور عمرو بن عاص ایمان لائے ہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16775۔ ترجمہ۔ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ جب یہ آیت مبارکہ فسبح باسم ربک العظیم نازل ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے تم اپنے رکوع میں شامل کر لو، اسی وجہ سے رکوع میں سبحان ربی العظیم کہا جاتا ہے، اور جب سبح اسم ربک الاعلی نازل ہوئی تو فرمایا، اسے اپنے سجدہ میں شامل کر لو، اسی وجہ سے سجدہ میں سبحان ربی الاعلی کہا جاتا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16776۔ ترجمہ۔ ابو قبیل سے سندہ مروی ہے کہ میں نے حضرت عقبہ سے صرف ذل کی حدیث سنی ہے۔ حضرت عقبہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ مجھے اپنی امت کے متعلق کتاب اور دودھ سے خطرہ ہے۔ کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کتاب اور دودھ سے خطرے کا کیا مطلب؟ فرمایا کہ اسے منافقین سیکھیں گے اور اہل ایمان سے جھگڑا کریں گے اور دودھ کو پسند کرتے ہوں گے اور اس کی وجہ سے جماعت سے نکل جائیں گے اور جمعہ کی نمازیں چھوڑ دیا کریں گے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16777۔ ترجمہ۔ ابوالخیر کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے ابو تمیم جیشانی رات کو نماز مغرب کی اذان سننے کے بعد 2 رکعتیں پڑھتے ہوئے دیکھا، تو حضرت عقبہ کے پاس آیا اور عرض کیا کہ ابو تمیم کی اس حرکت سے آپ کو تعجب نہیں ہوتا کہ وہ نماز مغرب سے قبل 2 رکعتیں پڑھتے ہیں؟ میرا مقصد ابو تمیم کو حضرت عقبہ کی نظروں میں گرانا تھا، لیکن حضرت عقبہ کہنے لگے کہ یہ کام ہم بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور باسعادت میں کرتے تھے۔ میں نے پوچھا کہ پھر اب کیوں نہیں کرتے؟ فرمایا، مصروفیت کی وجہ سے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16778۔ ترجمہ۔ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا ہے کہ ہر نماز کے بعد موعظات، جن صورتوں میں قل اعوذ کا لفظ آتا ہے، پڑھا کروں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16779۔ ترجمہ۔ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلا، نبی صلی اللہ علیہ سوار تھے، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک قدموں پر ہاتھ رکھ کر عرض کیا کہ مجھے سورت ہود اور سورت یوسف پڑھا دیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عقبہ کے نزدیک تم سورت فلق سے زیادہ بلیغ کوئی سورت نہ پڑھو گے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16780۔ ترجمہ۔ حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس شخص میں کوئی خیر نہیں جو مہمان نوازی نہیں کرتا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ باب حضرت عقبہ بن عامر جہنی رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 16781۔ ترجمہ۔
हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूई है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर कुरान करीम को किसी चमड़े में लपेटकर भी आग में डाल दिया जाए तो आग उसे जलाएगी नहीं। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16782। तर्जुमा हज़रत उक़बा से मरूई है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि मुझे अपनी उम्मत के मुताल्लिक़ किताब और दूध से ख़तरा है। किसी ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किताब और दूसरे ख़तरे का क्या मतलब? फरमाया कि उसे मुनाफ़िकीन सीखेंगे और अहल ईमान से झगड़ा करेंगे और दूध को पसंद करते होंगे और उसकी वजह से जमात से निकल जाएंगे और जुमा की नमाज़ें छोड़ दिया करेंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16783। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूई है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में 10 आदमियों का एक वफ़द हाजिर हुआ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनमें से 9 आदमियों को बैत कर ली और एक से हाथ रोक लिया। इन्होंने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने 9 को बैत कर ली और उस शख्स को छोड़ दिया? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसने तावीज़ पहन रखा है। ये सुनकर उसने गिरेबान में हाथ डालकर इस तावीज़ को टुकड़े टुकड़े कर दी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे भी बैत ले ली और फरमाया, जो शख्स तावीज़ लटकाता है वो शिर्क करता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16784। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूई है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नज़र का कफ़ारा भी वही है जो कसम का कफ़ारा है। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16785। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूई है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों के दरमियान क़ुरबानी के जानवर तक़सीम किए तो मेरे हिस्से में 6 माह का एक बच्चा आया। मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसके मुताल्लिक़ क़ुरबानी का हुक्म पूछा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम उसी की क़ुरबानी कर लो। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16786। तर्जुमा आबौली हमदानी राह कहते हैं कि एक मरतबा में सफ़र पर रवाना हुआ। हमारे साथ हज़रत उक़बा बिन आमिर भी थे। हमने उनसे अर्ज़ किया, आप हमारी इमामत कीजिए। इन्होंने इनकार कर दी और फरमाया कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, जो शख्स लोगों की इमामत करे, बरवक्त और मुकम्मल नमाज पढ़ाए तो उसे भी सवाब मिलेगा और मक़तदीम को भी, और जो शख्स इसमें कोताही करेगा तो उसका वबाल उसी पर होगा, मक़तदीम पर नहीं होगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16787। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दागने से मना फरमाया है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गर्म पानी पीने को नापसंद फरमाते थे। जब सरमा लगाते तो ताक़दद में और जब धोनी देते तो वो भी ताक़दद में देते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16788। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई धोनी दे तो ताक़दद में और सरमा लगाए तो वो भी ताक़दद में लगाए। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16789। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई धोनी दे तो ताक़दद में और सरमा लगाए तो वो भी ताक़दद में लगाए। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16790। तर्जुमा हज़रत उक़बा और हुज़ैफ़ा बिन यमान से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारा तीर जिस चीज़ को शिकार करके तुम्हारे पास ले आए उसे खा लो। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 16791। तर्जुमा
हज़रत उक़बा और हुज़ैफ़ा बिन यमान से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारा तीर जिस चीज़ को शिकार करके तुम्हारे पास ले आए उसे खा लो। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16792। तर्जुमा हश्शाम बिन अबी रक़ीक़ा कहते हैं कि एक मर्तबा हज़रत मुस्लिमा बिन मुख़लिद मिंबर पर बैठे खुतबा दे रहे थे और मैं भी सुन रहा था। इन्होंने फरमाया, लोगों, किया रेशम से अस्सिब और कितान तुम्हारी किफ़ायत नहीं करते। ये एक सहाबी तुम में मौजूद हैं जो तुम्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बताएंगे। उक़बा खड़े हो जाइए। चुनाचा हज़रत उक़बा खड़े हुए और मैंने इन्हें ये कहते हुए सुना कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स मेरी तरफ झूठी निस्बत करके कोई बात बयान करे वो अपने लिए जहन्नम में ठिकाना बना ले। और मैं गवाही देता हूँ कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए भी सुना है कि जो शख्स दुनिया में रेशम पहनता है और आखिरत में उसे पहनने से महरूम रहेगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16793। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूई है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बरसर मिंबर रिसायत वाइद व लहम्मा इस्ततैतिम मन क़व्वत की तिलावत करके ये फरमाते हुए सुना है कि याद रखो, क़व्वत से मुराद तीर अंदाज़ी है। ये जुमला 3 मरतबा फरमाया। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16794। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूई है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि अनक़रीब तुम्हारे सामने बहुत सी सरज़मीनें मफ़तूह हो जाएंगी और अल्लाह ताला तुम्हारी किफ़ायत फरमाएगा। लिहाजा किसी शख्स को अपने तीरों में मशगूल होने से आजिज़ नहीं आना चाहिए। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16795। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ात अल-जनब नामी बीमारी में मरने वाला शख्स शहीद है। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16796। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूई है कि मैंने जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स अल्लाह के रास्ता में इस्लामी सरहदों की हिफाजत करता है इसके नामा अमाल में मुसलसल सवाब लिखा जाता रहेगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16797। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूई है कि मैंने जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि हर मैयत के नामा अमल पर मेहर लगा दी जाती है सिवाय उस शख्स के जो अल्लाह के रास्ता में इस्लामी सरहदों की हिफाजत करता है कि इसके नामा अमाल में दोबारा ज़िंदा होने तक सवाब लिखा जाए। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16798। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूई है कि एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा कि मेरी वालिदा का इंतकाल हो गया है और इन्होंने कुछ ज़ेवरात छोड़े हैं, किया मैं इन्हें सदका कर दूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा कि क्या इन्होंने तुम्हें इसका हुक्म दिया था? इसने जवाब दिया, नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो फिर अपनी वालिदा के ज़ेवरात संभाल कर रखो। गुज़श्ता हदीस में इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16799। तर्जुमा हज़रत उक़बा बिन आमिर से मरूई है कि एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा कि मेरी वालिदा का इंतकाल हो गया है और इन्होंने कुछ ज़ेवरात छोड़े हैं, किया मैं इन्हें सदका कर दूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा कि क्या इन्होंने तुम्हें इसका हुक्म दिया था? इसने जवाब दिया, नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो फिर अपनी वालिदा के ज़ेवरात संभाल कर रखो। मसनद अहमद। किताब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत उक़बा बिन आमिर जहनी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 16800। तर्जुमा
حضرت عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قیامت کے دن سورج زمین کے انتہائی قریب آ جائے گا، جس کی بنا پر لوگ پسینہ پسینہ ہو جائیں گے، چنانچہ کسی کا پسینہ اس کی ایڑیوں تک ہوگا، کسی کا نصف پنڈلی تک، کسی کا گھٹنوں تک، کسی کا سرین تک، کسی کا کوکھ تک، کسی کا کندھوں تک، کسی کا گردن تک، اور کسی کا پسینہ منہ کے درمیان تک ہوگا اور لگام کی طرح اس کے منہ میں ہوگا۔ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اشارہ کر کے بتاتے ہوئے دیکھا اور کوئی اپنے پسینے میں مکمل ڈوبا ہوگا۔